باب التيمم ومن لم يجد الماء وهو مسافر او خارج المصر وبينه وبين المصر نحو الميل او اكثر او كان يجد الماء الا انه مريض فخاف ان استعمل الماء اشتد مرضه او خاف الجنوب إن اغتسل بالماء يقتله البرد أو يمرزه فإنه يتيمم بالصعيد. تیمم کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے بھائی. تو شروع میں پاکی وغیرہ کے مسائل بیان کیے بھائی, اور وضو کا بیان ہوا, غسل وغیرہ کا بیان. اب تیمم کو بیان کریں گے کیونکہ تیمم نائب ہے وضو کا بھائی, سمجھ میں آیا؟ تیمم نائب ہے تو اس لیے تیمم کا باب ذکر کیا اس کے بعد بھائی. یاد رکھیے تیمم کا لغوی معنی ہے ارادہ کرنا بھائی. تیمم کا لغوی کیا معنی ہے؟ ارادہ کرنا, ارادہ کرنا. کوئی ترکیب آپ سے پوچھے مولانا یہاں تو کیا ترکیب کریں گے؟ تین طرح. جی تین طرح. ہر جگہ وہی تین ترکیبیں جو میں نے آپ کو بتلا دی وہ ہر جگہ ہو جائیں گی. پہلی ترکیب کیا؟ ہذا باب التیمم. جی ہذا مبتدا, باب التیمم مضاف مضاف الیہ خبر بھائی. یا اس کو مبتدا بنا لو, خبر محذوف نکالو. باب التیمم ہذا. اور تیسری ترکیب کیا تھی؟ اقرا باب التیمم. پھر یہ منصوب ہوگا بھائی. تو تیمم لغت میں کہتے ہیں ارادہ کرنے کو بھائی لغت میں. اور اصطلاح شریعت میں آپ جانتے ہیں مولانا, دو ضربے مارنا زمین پر اور مسح کرنا ان کے ساتھ اپنے چہرے کا اور دونوں ہاتھوں کا بھائی. تو کہتے ہیں وَمَن لَّمْ يَجِدِ الْمَاءَ, اور وہ شخص جو پانی نہ پائے, وَهُوَ مُسَافِرٌ او خارج المصری, اور وہ کیا ہو؟ مسافر ہو یا شہر سے باہر ہو, اس حال میں کہ وہ مسافر ہو یا شہر سے باہر ہو. وَبَيْنَهُ وَبَيْنَ الْمِصْرِ نَحْوُ الْمِيلِ, اور اس کے بیچ اور شہر کے بیچ ایک میل کی مقدار ہو. نحو یہاں بمانے مقدار کے ہے مولانا, ایک معنی اس کا مقدار کے بھی آتے ہیں بھائی. اس کے اور شہر کے بیچ ایک میل کی مقدار ہو. اور یاد رکھنا یہ میل شرعی مراد ہے. ایک میل آپ استعمال کرتے ہیں عام بول چال میں مولانا, وہ انگریزی میل ہے, وہ اس سے کم ہوتا ہے. شرعی میل بڑا ہے, انگریزی میل چھوٹا ہے. تو اس کے اور شہر کے بیچ ایک میل کی مقدار ہو, او اکثر یا اس سے زیادہ کی مقدار ہو. جی یہ تو ایک صورت ہو گئی مولانا, پانی نہیں پا رہا, پانی مل ہی نہیں رہا اس کو بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ پانی مل ہی نہیں رہا. دوسری صورت او کان یجد الماء, یا وہ شخص پانی کو تو پاتا ہے, پانی تو اسے ملا ہے. الا انہ مریض, مگر وہ کیا ہے؟ مریض ہے, بیمار ہے. فخاف, اسے خوف ہے. ان استعمل الماء اشتد مرضه, کہ اگر اس نے پانی استعمال کر لیا تو اس کی بیماری شدید ہو جائے گی, بڑھ جائے گی بھائی. اس کی بیماری کیا ہوگی؟ بڑھ جائے گی. او خاف الجنب, یا خوف ہوا جنبی کو, جو حالت جنابت میں ہے جس پر غسل فرض ہے, اس کو خوف ہے. ان اغتسل بالماء, اگر اس نے غسل کیا پانی کے ساتھ, یقتلہ البرد, تو سردی اسے مار ڈالے گی. شدید سردی کے ایام ہیں بھائی, یا ایسی جگہ ہے جہاں زبردست سردی پڑتی ہے, اب وہاں پر اسے وہ خوف ہے کہ اگر میں نہایا ٹھنڈا پانی ہے, پھر بعد میں کوئی گرم کرنے والی چیز بھی نہیں ہے, رضائی وغیرہ یہ چیز کوئی نہیں ہے بھائی, آگ بھی نہیں ہے, تو یہ سردی تو مجھے کیا کر دے گی؟ مار ڈالے.
او یو مر رزو یا اسے کیا کر دے گی؟ یہ خوف تو نہیں ہے کہ سردی سے میں مر جاؤں گا، لیکن یہ خوف ہے کہ سردی سے کیا ہو جاؤں گا؟ بیمار ہو جاؤں گا۔ فَإِنَّهُ يَتَيَمَّمُ بِالسَّعِيدِ، تو یہ شخص کیا کرے؟ پاک مٹی سے تیمم کر لے، تیمم کر لے بھائی مٹی سے۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ایک شخص وہ ہے جس کو پانی مل ہی نہیں رہا، اور شہر کی قید ویسے لگائی والا نا، سمجھ میں آیا؟ بس مطلب یہ ہے اس کے، یعنی شہر میں عموماً پانی مل جاتا ہے بھائی، تو یعنی اس کے، اور ایک شخص جنگل میں جا رہا ہے بھائی، اسے اب پانی اس کے پاس ختم ہو گیا، اور اسے نماز کے لیے وضو کی حاجت ہے، تو اگر اس کا گمان یہ ہے کہ ایک میل کے اندر اندر اگر میں تلاش کروں، کچھ علامتیں اس نے دیکھنی، نشانیاں سے اندازہ ہو گیا ایک میل کے اندر مجھے پانی ضرور مل جائے گا، تو پھر اس کے لیے تیمم جائز نہیں، بلکہ کیا کرے؟ پہلے پانی تلاش کرے، اگر پانی نہیں ملتا پھر کیا کر لے؟ تیمم کر لے، تیمم۔ اور اگر اس کا یہ گمان نہیں ہے بھائی کہ ایک میل میں پانی مل جائے گا، تو پھر تلاش کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے بھائی، بس تیمم کر لے بھائی اور اسے پڑھ لے بھائی نماز وغیرہ۔ تو یہ تو ایک صورت ہوئی کہ پانی ہے ہی نہیں، اور دوسری صورت کیا ہوئی؟ پانی تو ہے لیکن یا تو وہ مریض ہے، بیمار ہے، پانی کے استعمال پہ قادر نہیں، اسے پتا ہے اگر میں نے پانی استعمال کیا تو میری بیماری بڑھ جائے گی، یا خوف ہے اس کو بھائی کہ اگر میں نے کیا کیا، غسل کر لیا پانی سے، جن بھی ہے تو سردی سے میں کیا، یہ سردی مجھے مار ڈالے گی، یہ میرے مجھے بیمار کر دے گی بھائی، تو پھر بھی اس صورت میں شریعت نے کس چیز کی اجازت دے دی؟ تیمم کی اجازت دے دی بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی اتنا پانی ہونا ضروری نہیں جس سے پورا وضو کر لے بھائی، سمجھ میں آیا؟ جو بیان ہوا بھائی وضو کے سنتیں بھی اور سارا کچھ ادا ہو جائے، نہیں، بس اتنا پانی اگر ہے جس سے ایک دفعہ چہرہ دھو سکتا ہے، ایک ایک دفعہ ہاتھوں کو دھو سکتا ہے، اور ایک ایک مرتبہ پاؤں کو دھو سکتا ہے، بس بھائی سنت تو کیا طریقہ تھا، کتنی دفعہ دھوئے ان سب کو؟ تین دفعہ، لیکن تین دفعہ فرض تو ایک دفعہ ہے، تو لہذا اگر صرف اتنا پانی ہے کہ ایک ایک دفعہ ان کو دھو سکتا ہے، تو بھی مولانا اب تیمم جائز نہیں، بلکہ کیا کرے؟ وضو کرے۔ ہاں اگر ایسی جگہ ہے، اسے پتا ہے بھائی میں جنگل میں ہوں، اب اگر اس پانی، میرے پاس پانی تو پڑا ہے لیکن اگر میں نے پانی استعمال کر لیا، مجھے قریب کہیں پانی ملنے کے آثار نظر نہیں آ رہے بھائی، سفر میں ہے، تو پھر پیاس سے ہی میں مر جاؤں گا، تو اس صورت میں بھی اب اگرچہ اتنا پانی ہے جس سے وہ وضو کر سکتا ہے، لیکن پھر بھی اسے خوف ہے، تو اس صورت میں شریعت نے کیا اجازت دے دی؟ اس صورت میں بھی تیمم کر سکتا ہے بھائی، تیمم کر سکتا ہے۔ اور یہ یاد رکھو مولانا، جتنی پاکی وضو اور غسل سے حاصل ہوتی ہے، اتنی ہی پاکی کس سے حاصل ہوتی ہے؟ تیمم سے۔ تو تیمم کرنے کے بعد ذہن میں یہ وسوسہ اور خیال نہ لائے کوئی بھی کہ میں تو پوری طرح پاک نہیں ہوا بھائی، جتنی پاکی وضو سے حاصل ہوتی ہے، یا وضو کا تیمم کیا ہے، تو جتنی پاکی وضو سے حاصل ہوئی تھی اتنی ہی پاکی تیمم سے، اور اگر غسل کا تیمم کیا ہے تو جتنی پاکی غسل سے حاصل ہوتی تھی اتنی پاکی کس سے حاصل ہو چکی؟ تیمم سے حاصل ہو چکی۔ تو یہ دل میں خیال نہ لائے اور یہ نہ سمجھے کہ میں اچھی طرح پاک نہیں ہوا بھائی۔ اسی طرح یہ بھی یاد رکھو بھائی، ایک آدمی ہے سفر میں جا رہا ہے جنگل میں، اب اسے اس کا یہ گمان ہے بھائی قریب ایک میل کے اندر مجھے کسی کہیں بھی پانی نہیں ملے گا کسی طرف بھی، چنانچہ اس نے تیمم کیا،
اور تیمم کے ساتھ نماز پڑھ لی، لیکن اسے پتہ ہی نہیں یہ جو میرے قریب درخت ہیں ان کے پیچھے ٹھیک ٹھاک پانی موجود ہے، مولانا بڑی طاقت مقدار ہے پانی کی، تو کوئی حرج نہیں مولانا. اب اگر اسے پتہ بھی لگ جاتا ہے تو تیمم اور نماز صحیح ہوئے، ان کو دہرانے کی ضرورت، کیونکہ جب اس نے تیمم کیا تھا، جب نماز پڑھی تھی، اس وقت اس کا کیا گمان تھا کہ پانی کہیں قریب میں، اگرچہ پانی اس کے قریب ہی 100-150 گز کے فاصلے پر قریب ہی موجود تھا، لیکن چونکہ اسے خبر نہیں تھی تو لہذا تیمم صحیح ہوا اور نماز صحیح ہوئی، دوبارہ اب لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. اچھا دوسری بات مولانا، یہاں پر ذکر آیا میل کا بھائی، میل کا میں نے بتایا ایک انگریزی میل ہے جو اب یہاں عام استعمال ہوتا ہے، ایک شرعی میل ہے، اور شرعی میل کیا ہوتا ہے؟ انگریزی میل سے بڑا ہوتا ہے. سمجھ میں آیا؟ یاد رکھو ترکی گھوڑے کی دم کے 6 بال لیں بھائی، ترکی گھوڑے کی دم کے 6 بال لیں، ان کو ایک دوسرے کے ساتھ چوڑائی میں رکھیں تو یہ ایک جو کے دانے کے برابر چوڑائی ہو جائے گی. جو جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ جی وہ گندم کی طرح دانے ہوتے ہیں اس کے بھی بھائی. تو 6 ترکی گھوڑے کی دم کے بال چوڑائی میں ایک دوسرے کے ساتھ رکھیں تو یہ کتنی چوڑائی ہو گئی؟ ایک جو کے دانے کے چوڑائی کے برابر، اس کی لمبائی کی بات نہیں کر رہا، اس کی چوڑائی کے برابر یہ ہو گئے جی. اب 6 جو کے دانے ایک دوسرے کے ساتھ چوڑائی میں رکھیں، لمبائی میں نہیں، 6 جو کے دانے ایک دوسرے کے ساتھ چوڑائی میں رکھیں تو یہ ایک انگلی کی موٹائی، اس کی انگلی کی چوڑائی کے برابر ہو گئے بھائی. 6 جو کے دانے ایک دوسرے کے ساتھ چوڑائی میں رکھیں تو یہ کتنی چوڑائی ہو گئی بھائی؟ ایک انگلی کی چوڑائی کے برابر. سمجھ میں آیا؟ ایک انگلی. تو 6 ترکی گھوڑے کی دم کے بال چوڑائی میں ہوں تو یہ برابر ہیں ایک جو کے برابر چوڑائی میں، اور 6 جو کے دانے چوڑائی میں رکھیں تو یہ کتنے ہوئے؟ ایک انگلی کے برابر چوڑائی میں بھائی. سمجھ میں آیا؟ ایک انگلی جتنی چوڑی ہوتی ہے، آپ کے ہاتھ کی انگلی مراد. اچھا 24 انگلیاں چوڑائی میں ایک دوسرے کے ساتھ ہوں تو یہ ایک ذراع بنتا ہے. کتنا بنتا ہے؟ ایک ذراع. آپ نے پڑھا یا نہیں بھائی؟ ذراع کس کو کہتے ہیں؟ شرعی گز مولانا اس کو کیا کہتے ہیں؟ ذراع. کتنا ہوتا ہے؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا یہ 1.5 فٹ کے برابر ہے، اور ہاتھ کے ذریعے بھی میں نے بتایا تھا کوہنی سے لے کر یہ ہاتھ کو، انگلیوں کو سیدھا رکھیں تو کوہنی سے لے کر یہ درمیانی انگلی کے سرے تک یہ کتنا بنتا ہے؟ یہ ایک ذراع ہے 1.5 فٹ. اور یہ کتنا ہوا؟ کتنے اصبع ہوئے؟ اصبع کتنی انگلیاں ہوئی بھائی؟ 24 انگلیوں کی چوڑائی کے برابر ہے. تو 24 اصبع ہوں، 24 انگلیاں ہوں چوڑائی میں تو یہ کتنا ہوا؟ ایک ذراع مولانا، یاد رکھو. اور 4 ذراع ہوں تو یہ ایک باع کہلاتا ہے بھائی. کتنے؟ 4 ذراع ہوں تو یہ ایک باع کہلاتا ہے. با الف عین بھائی، باع. باع بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ باع کس کو کہتے ہیں؟ 4 ذراع کو کہتے ہیں بھائی. آپ اپنے ہاتھوں کو دونوں طرف پھیلا دیں سیدھا، دائیں ہاتھ کو دائیں طرف پھیلا دیا، بائیں ہاتھ کو بائیں طرف سیدھا کر دیا بھائی، آپ دائیں ہاتھ کی درمیانی انگلی کے سرے سے لے کر بائیں ہاتھ کی درمیانی انگلی کے سرے تک یہ ایک باغ ہے مولانا. یہ کتنا ہے؟ اور یہ کتنا ہوا بھائی؟
زراع بھائی کتنے؟ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں چار زراع ہے یا نہیں, دیکھو مولانا بتاؤ مجھے چار زراع بنتے ہیں یا نہیں بنتے بھائی؟ چار بن گئے بھائی, سورت سمجھ میں آ گئے. اور ایک ہزار باع ہوں تو یہ ایک شرعی میل ہے بھائی, ایک ہزار باع ہوں تو یہ کتنا بن گیا؟ ایک شرعی میل بن گیا. یہ تو تھا, تو گویا کتنے باع بھائی؟ ایک ہزار باع ہو تو یہ کتنا بن گیا؟ ایک شرعی میل. تو بھائی ایک شرعی میل میں کتنے زراع ہوئے؟ کتنے بھائی؟ ایک ہزار باع تھے نا, اور ہر باع میں کتنے زراع ہیں؟ چار. تو چار سے ضرب دے دو کتنے زراع؟ تو ایک شرعی میل چار ہزار زراع ہوا, چار ہزار زراع جی. اور ہر زراع ہے ڈیڑھ فٹ کا, تو اس کو ڈیڑھ کے ساتھ ضرب دے دیں تو یہ کتنا بن گیا؟ چھ ہزار فٹ بھائی. تو ایک شرعی میل کتنا ہوا؟ چھ ہزار فٹ ہے, یہ ایک شرعی میل ہے بھائی, چھ ہزار. یعنی چار ہزار شرعی گز ہوں تو یہ ایک شرعی میل بنتا ہے. لیکن عام گزوں میں بات کریں مولانا, آج کل انگریزی گز رائج ہے یہاں پر بھائی, اور وہ کتنے فٹ کا ہے میں نے بتلایا تھا؟ تین فٹ کا ہے, تین فٹ کا. تو کتنا ہوا؟ جی بھائی, چار ہزار شرعی گز تھے, کتنے تھے؟ ایک میل میں کتنے زراع تھے؟ چار ہزار. اور دو زراع کا کیا بنتا ہے؟ ایک انگریزی گز بھائی, دو زراع کا ڈیڑھ ڈیڑھ فٹ کتنے ہو گئے؟ تین. تو انگریزی گز کتنے فٹ کا ہے؟ تین فٹ کا. تو وہ دو زراع کے برابر ہے, تو چار ہزار کو دو سے تقسیم کر دو, آسان سا مسئلہ ہے, کتنا ہو گیا معلوم ہوا. آج کل جو رائج ہیں یہ والے, دو ہزار گز ہوں تو کتنا بن جاتا ہے؟ ایک شرعی میل. مسئلہ سمجھ میں آئے بھائی؟ فاصلے سمجھ میں آ رہے ہیں بھائی؟ تو دو ہزار یہ جو گز, جو آج کل دکاندار جس سے کپڑا ناپتے ہیں, یہ دو ہزار گز ہوں تو ایک شرعی میل ہوتا ہے بھائی. اور یاد رکھیے, انگریزی میل جو ہے وہ سترہ سو ساٹھ گز ہوتا ہے. انگریزی میل کتنا ہوتا ہے؟ سترہ سو ساٹھ گز. کون سے گز بھائی؟ انگریزی گز. سترہ سو ساٹھ انگریزی گز بھائی. معلوم ہوا شرعی گز کتنا ہے؟ انگریزی گزوں میں بتاؤ بھائی, دو ہزار گز. شرعی میل کتنا ہے؟ شرعی میل ہے دو ہزار انگریزی گز. اور انگریزی میل کتنا ہے؟ سترہ سو ساٹھ انگریزی گز. اچھا, تو فرق کتنا نکلا؟ دو سو چالیس گز کا. معلوم ہوا شرعی میل انگریزی میل سے کتنا بڑا ہوتا ہے؟ دو سو چالیس گز بڑا ہوتا ہے. دو سو چالیس گز. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو معلوم ہوا بھائی یہاں تک بحث سے کہ شرعی میل کتنے انگریزی گز کے برابر ہے؟ شرعی میل کتنے انگریزی گزوں کے برابر ہے؟ دو ہزار انگریزی گز. اور انگریزی میل کتنے انگریزی گزوں کے برابر ہے؟ سترہ سو ساٹھ. اسی طرح آپ نے کلومیٹر بھی پڑھا ہوا ہے بھائی, تو یاد رکھو ایک ہزار تیراسی گز تقریباً, ایک ہزار تیراسی گز ہوں تو یہ ایک کلومیٹر ہوتا ہے. تو کلومیٹر میل سے بہت چھوٹا ہے بھائی, ایک ہزار تیراسی گز
تقریباً مولانا 83 سے تھوڑا سا زیادہ ہے، 83.5 کے لگ بھگ ہے، سمجھ میں آیا؟ 1083.33 گز بھائی. اچھا، اور ایک فاصلہ آپ نے پڑھا ہوگا اکثر بھائی، آج کل استعمال ہوتا ہے فرلانگ بھائی، ایک فرلانگ کے فاصلے پر ہے یا دو فرلانگ کے فاصلے پر ہے، استعمال ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ یہ کتنا ہوتا ہے بھائی؟ یاد رکھو ایک فرلانگ 230 گز کا ہے بھائی. ایک فرلانگ کتنا ہے؟ 230 گز کا بھائی. انگریزی گز کی بات ہو رہی ہے بھائی، ایک فرلانگ 230 انگریزی گز کے برابر ہے بھائی. جی یہ مقداریں یاد ہوئی کچھ بھائی؟ ہاں ان کو یاد کرنا ہے آپ نے اچھی طرح بھائی. اچھا بھائی بتائیے آپ مجھے، ترکی گھوڑے کی دم کے 6 بال چوڑائی میں رکھیں تو یہ کتنا ہوا؟ ایک جو کا دانا صرف نہیں کہنا، ایک جو کے دانے کی چوڑائی کے برابر. اچھا پھر 6 جو کے دانے چوڑائی میں رکھیں تو یہ کس کے برابر؟ ایک انگلی کی چوڑائی کے برابر، اور 24 انگلی 24 اصبع ہوں چوڑائی میں ایک دوسرے کے ساتھ تو یہ کتنا بنتا ہے؟ ایک پھر آپ ناپ لیں یہاں سے لے کر یہاں تک مولانا 24 انگلی بنیں گی بھائی، سمجھ میں آیا؟ 24 انگلی کوہنی سے لے کر درمیانی انگلی کے سرے تک بھائی، 24 انگلی چوڑائی میں ایک دوسرے کے ساتھ. اچھا اور پھر 4 ذراع ہوں تو یہ کتنا بنتا ہے؟ ایک باع بنتا ہے. اور 1000 باع ہوں تو یہ کتنا بنتا ہے؟ ایک شرعی میل بنتا ہے. تو معلوم ہو شرعی میل میں 1000 باع ہیں، جب 1000 باع ہیں تو ذراع کتنے ہوئے؟ 4000. اور جب ذراع 4000 ہیں اس کے اندر تو انگریزی یہ شرعی گز ہیں، تو انگریزی گز کتنے ہوئے اس میں؟ 2000 گز بھائی. تو معلوم ہوا شرعی میل 2000 انگریزی گز کے برابر ہے. اور بھائی انگریزی میل کتنے گزوں کے برابر ہے؟ انگریزی میل 1760 انگریزی گزوں کے برابر ہے بھائی. اسی طرح آپ نے کلومیٹر پڑھا ہے بھائی، کلومیٹر کتنے گزوں کے برابر؟ 1083.33 بھائی گز، سمجھ میں آیا؟ اور فرلانگ بھی میں نے آپ کو بتلا دیا، یہ کتنے گز کا ہے؟ 230 گز یہ فرلانگ کہلاتا ہے بھائی. جی تو ایک گز مولانا 3 فٹ کا ہوتا ہے اور ہر فٹ میں ہے 12 انچ، تو ایک گز میں کتنے انچ ہوئے؟ جی 36 انچ، ایک گز 36 انچ کا ہے مولانا، انگریزی گز کی بات کر رہا ہوں. اور آپ نے میٹر بھی پڑھا ہے، میٹر استعمال ہوتا ہے کپڑے ماپنے وغیرہ کے لیے، کتنے میٹر ہیں؟ میٹر میں کتنے انچ ہوتے ہیں؟ ہاں شاباش، میٹر یاد رکھیے 3 انچ زیادہ ہوتا ہے گز سے، تو گز میں ہے 36 انچ تو میٹر میں کتنے ہوں گے؟ 39 انچ ہوں گے بھائی. وَتَيَمُّمُ ضَرْبَتَان، جی اب تیمم کی تعریف کر رہے ہیں، تیمم کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وَتَيَمُّمُ ضَرْبَتَان، اور تیمم دو ضربے ہیں، دو ضربے ہیں بھائی. يَمْسَحُ بِإِحْدَاهُمَا وَجْهَهُ، مسا کرے ان میں سے ایک کے ساتھ، وَجْهَهُ اپنے چہرے کا، وَبِالْأُخْرَى يَدَيْهِ اور دوسری کے ساتھ، مسا کرے اپنے دونوں ہاتھوں کا، الی المرفقین، کہاں تک بھائی؟ کوہنیوں تک بھائی. تیمم کیا ہے؟ دو ضربے ہیں بھائی، جس میں کیا کیا جاتا ہے؟ پہلی ضرب کے ساتھ چہرے کا مسا کیا جاتا ہے، اور دوسری ضرب کے ساتھ دونوں ہاتھوں کا مسا کیا جاتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ آگے آپ کو بتلائیں گے بھائی مولانا کہ وضو کے اندر تو نیت مستحب یا سنت تھی بھائی، لیکن تیمم کے اندر نیت فرض ہے بھائی،
تیمم کے اندر نیت کیا ہے؟ نیت کریں گے تو تیمم ہوگا، بھائی تیمم کرتے ہوئے اگر نیت نہیں کی تو تیمم بھی نہیں ہوگا. سمجھ میں آیا جی؟ اور کیا طریقہ ہے تیمم کا بھائی؟ کون کر کے دکھائے گا؟ آتا ہے آپ کو بھائی؟ ہاں چلو شاباش. دیکھو بھائی سارے تیمم کیسے کیا جاتا ہے بھائی. ہاں نیت کیا نیت کریں گے؟ پاکی کی نیت، پاکی کی. ہاں ہاں جی جی شاباش. ہاں شاباش. پہلی ضرب بھائی تو شروع میں کیا کیا بھائی؟ نیت کر لی، بسم اللہ پڑھ لی، اس کے بعد کیا کیا؟ ضرب لگائی بھائی. آگے بتائیں گے کن کن چیزوں پہ ضرب لگا سکتے ہیں. تو ضرب لگائی اور پھر اس کا طریقہ یہ ہے، ہاتھ اوپر چیز پر مارے، تھوڑا سا آگے کو لے گئے، پھر تھوڑا سا واپس لے آئے. سمجھ میں؟ یہ سنت طریقہ ہے بھائی، یہ سنت ہے بھائی. سمجھ میں؟ ایسے نہ بھی کرے تو بھی ہو جائے گا، لیکن سنت بہرحال سنت ہے بھائی، فضیلت تو اس طرح کرنا چاہیے، سنت کے مطابق ہونا چاہیے. اور انگلیاں کھلی ہوئی ہوں مولانا، سمجھ میں آئے؟ انگلیاں جڑی ہوئی نہ ہوں آپس میں، تاکہ گرد جو ہے وہ بیچ میں بھی پہنچ جائے بھائی. تو اس پر ہاتھ مارا کسی چیز کے اوپر، اور ہاتھ تھوڑا سا آگے اس پر آگے کی طرف لے گئے، پھر تھوڑا سا واپس لے آئے. اب اس کے ساتھ کیا کیا؟ اپنے پورے چہرے کا مسح کر لیا. اور یاد رکھو جیسے وضو میں ایک بال کے برابر بھی جگہ چھوٹ جاتی تھی تو پھر وضو نہیں ہوتا تھا، یہاں بھی پورے چہرے کا مسح کرنا ہے، کوئی تھوڑی سی بھی جگہ رہ گئی تو تیمم نہیں. سمجھ میں آیا؟ تو یہ آنکھ کے اوپر خصوصاً، اور یہاں پر پھر دوبارہ ہاتھ پھیرنا چاہیے بھائی، تاکہ یہ جگہ کہیں رہ نہ جائے بھائی، خوب اچھی طرح ہاتھ پھیر لے. اور ہاں یہ جو ہاتھ آپ نے پھیرے ہیں، نیچے مارا تھا ہاتھ بھائی، آگے لے گئے پھر واپس لے آئے، اگر مٹی وغیرہ ہے تو پھر ان کو کیا کر لے؟ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مار کر بھائی مٹی وغیرہ کو جھاڑ لے بھائی، اس کو نہ چہرے پر سارا پھیر لے. سمجھ میں آئے؟ تو مٹی جھاڑ لے اور پھر پورے پھر دوسری ضرب اسی طریقے پر لگائے بھائی، ہاتھوں کو تھوڑا آگے لے جائے، واپس لے آئے، اور پھر بھائی کیا کرے جی؟ ہاتھ جھاڑ لیے اور پھر پہلے دائیں ہاتھ کا مسح کر لے، پورے ہاتھ کا مسح کرنا ہے بھائی، انگلیوں کا خلال اچھی طرح ہو جائے. انگوٹھی وغیرہ پہنی ہے، گھڑی پہنی ہے، اس کو اتار دیں مولانا، ہو سکتا ہے ایسے کیا ہو وہاں پر ہاتھ ہلایا بھی آپ نے، لیکن پھر بھی ہو سکتا ہے ہاتھ نہ لگے، تو احتیاط طریقہ یہی ہے اس کو اتار دیا جائے تاکہ کسی قسم کا شک اور شبہ نہ رہے بھائی. اس کو اتارا اور پورے دائیں ہاتھ پر مسح کر لیا، انگلیوں کے بیچ میں ہر جگہ پر، کوئی جگہ نہیں رہی. پھر اس کے بعد دوسرے بائیں ہاتھ پر اسی طریقے سے کیا کر لیا؟ مسح کر لیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ ہے تیمم کا طریقہ بھائی. ہاں اور جی یہ آپ کے ساتھی کر رہے ہیں بھائی، دوبارہ ذرا ہاتھ کا مسا کر کے دکھاؤ ان کو بھائی. سمجھ میں آیا؟ پورا دیکھو انگلیوں کے خلاف، کوئی جگہ رہے نہ بھائی، احتیاط سے کرنا ہے، خوب اچھی طرح کرنا ہے بھائی. اچھا بھائی دیکھیے آگے بھائی. تو کہتے ہیں وتیمم ضربتان، تیمم دو ضربیں ہیں، یمسح بإحداهما وجهه، مسا کرے ان دونوں میں سے ایک کے ساتھ اپنے چہرے کا، وبالأخرى يديه إلى المرفقين، اور دوسری کے ساتھ اپنے دونوں ہاتھوں کا کوہنیوں تک. وتیمم في الجنابة والحدث سواء، اور تیمم جنابت کی حالت میں اور حدث یعنی بے وضو ہونے کی حالت میں سواء برابر ہے، ایک جیسا ہے بھائی. یعنی غسل اور وضو کا تیمم ایک ہی ہے مولانا، یہ نہیں کہ غسل کے لیے الگ تیمم الگ قسم، نہیں بھائی. یہی جو بے وضو تھا، پانی کی ضرورت ہے،
وضو کے لیے، لیکن پانی مل نہیں رہا کہیں قریب بھی، تو اب جیسے تیمم کرتے ہیں غسل اگر واجب ہو گیا تو اب بھی پانی نہیں ہے تو اسی طریقے پر کیا کر لے، تیمم جیسے وضو کے لیے کیا تھا. تو ويجوز التيمم عند ابي حنيفه ومحمد رحمهما الله بكل ما كان من جنس الارض، اور جائز ہے تیمم امام صاحب اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ ان کے نزدیک بھائی، بکل ما کان من جنس الارض، ہر اس چیز سے جو زمین کی جنس سے ہو. بھائی طرفین کی بات ہو رہی ہے مولانا، طرفین کے نزدیک تیمم جائز ہے ہر اس چیز سے جو کس کی جنس سے ہو بھائی، زمین کی جنس میں سے ہو اسے تیمم جائز ہے. قد ترابی جیسے کہ مٹی ہے، ور رملی اور ریت ہے، رمل ریت کو کہتے ہیں بھائی، ول حجری اور پتھر ہے، ول جس جسن بھی کہتے ہیں جسن بھی کہتے ہیں، جس بھائی جس بھائی جس بھائی، یاد رکھو چونے سے تیار کیا ہوا خاص مسالہ ہوتا تھا بھائی. جیسے آج کل بھائی سیمنٹ استعمال ہوتا ہے، اینٹوں دیوار بناتے ہوئے اینٹوں کو آپس میں کس سے جوڑتے ہیں، سیمنٹ سے. اسی طرح یہ مسالہ ہوتا تھا، چونے سے بنایا جاتا تھا، اس کو کیا کہتے تھے، جس کہتے ہیں بھائی، جس کہتے ہیں، اردو میں اسے گچ کہتے ہیں بھائی، گچ. بات سمجھ میں آئی بھائی، یہ سیمنٹ کی طرح مثالہ تھا، چونے سے بنایا جاتا تھا. ون نورا، ون نورتی، نورا چونے کو کہتے ہیں مولانا، چونے کو بھائی، چونا بھی زمین کی جنس میں سے ہے مولانا، ریت بھی پتھر بھی یہ گچ میں بھی، یہ بھی چونے سے ہی بنا ہے. ول کوہلی اور اسی طرح سرما ہے، یاد رکھو یہ سرما بھی جو آپ آنکھوں میں لگاتے ہیں یہ پتھر کو پیس کر بنایا جاتا ہے. کبھی پتھر کی شکل میں اسے دیکھا ہے بھائی، چھوٹے ٹکڑے ہوتے ہیں بڑے، بہت وزنی اور سخت قسم کا، تو یہ اس کو پیسا جاتا ہے، انتہا بے انتہا باریک پیس دیا جاتا ہے تو وہ سرما بن گیا. تو یہ بھی سخت پتھر ہے بھائی، تو یہ بھی زمین کی جنس سے ہے بھائی. وزرنیخ بھائی، زرنیخ بھائی، زرنیخ بھی یاد رکھو زمین کی جنس میں سے ایک چیز ہے، یہ ایک قسم کا پتھر ہے، شفاف ہوتا ہے، شفاف پتھر بھائی، جیسے شیشہ ہوتا ہے بھائی شفاف، اسی طرح یہ پتھر بھی کس قسم کا ہے، شفاف پتھر ہے مولانا، شفاف اور نہایت زہریلا ہوتا ہے بھائی، سمجھ میں آئے، اسے ہڑتال کہتے ہیں بھائی. تو طبیب وغیرہ لوگ اس کو دوائیوں وغیرہ میں استعمال کرتے ہیں بھائی، سمجھ میں آئے بھائی، دوائیوں میں. اور سنکھیا بھی اس کو کہتے ہیں، سنکھیا بھائی، سنکھیا بھائی، یہ زہر زہر ہے بڑا خطرناک بھائی، لیکن ہے زمین کی جنس سے مولانا، پتھر ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، زمین کی جنس سے. تو کہتے ہیں وزرنیخ، تو ان چیزوں سے بھائی، مٹی ہے، ریت ہے، پتھر ہے، گچ ہے، چونا ہے، سرما ہے، اور یہ ہڑتال یا سنکھیا جو ہے، ان سب سے بھائی. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ، اور امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لا یجوز الا بالتراب والرمل خاصۃ، جائز نہیں ہے تیمم مگر مٹی کے ساتھ اور ریت کے ساتھ خاص طور پر بھائی، یعنی خاص انہی کے ساتھ تیمم جائز ہے، زمین کی جنس میں سے جو بھی چیز ہو اس سے نہیں، صرف کن چیزوں سے، مٹی اور ریت کے ساتھ، ان دو سے ہے، باقی چیزیں جو ذکر ہوئی ان میں سے کسی کے ساتھ بھی تیمم جائز نہیں. لیکن بعد میں والا نا کہتے ہیں امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے
کا آخری قول جو تھا وہ فرماتے تھے صرف مٹی سے جائز ہے تیمم اور کسی چیز سے بھی جائز نہیں ہے بھائی, کسی بھی چیز سمجھے. تو الا بالتراب والرمل خاصة بھائی, تو آخری قول میں نے بتلا دیا آپ کو, وہ یاد رکھنا بھائی. آخری قول کے مطابق رمل کا لفظ یہاں نہیں ہونا چاہیے, صرف کس کے ساتھ جائز ہے؟ صرف مٹی کے ساتھ بھائی. اچھا بھائی, طرفین کے نزدیک کیا بات ذکر ہوئی, کس چیز سے تیمم جائز ہے, کس چیز پر دو ضربے لگا کر تیمم کر سکتے ہیں بھائی؟ ہر وہ چیز جو زمین کی جنس میں سے ہو اس سے تیمم جائز, اور جو چیز زمین کی جنس میں سے نہیں ہے, مثلا لوہا ہے, تانبا ہے, پیتل ہے, لکڑی ہے, کپڑے ہیں, غلہ ہے, ان میں سے کوئی زمین کی جنس میں سے ہے نہیں بھائی, تو ان کے ساتھ تیمم کرنا درست نہیں ہے. اچھا بھائی, ہمیں پتہ کیسے چلے گا کون سی چیز زمین کی جنس میں سے ہے, کون سی چیز زمین کی جنس میں سے؟ تو اس کے لیے بھی فقہاء کرام نے ضابطہ بتلا دیا بھائی. کہتے ہیں آسان طریقہ ہے, ہم آپ کو بتلا دیتے ہیں, جو چیز آگ میں نہ جلے اور نہ گلے وہ زمین کی جنس سے ہے. جو چیز بھی آگ کے اندر نہ تو جلتی ہے اور نہ گلتی ہے وہ کیا ہے؟ زمین کی جنس سے ہے. لہذا لکڑی خارج ہوئی, کیونکہ لکڑی کیا ہے؟ آگ میں جل جائے, اور ہم نے تو کیا کہا, جو آگ میں نہ جلے لکڑی. اور لوہا پیتل وغیرہ بھی خارج ہوئے, کیوں؟ کیونکہ ہم نے کہا تھا جو آگ میں نہ گلے, لیکن ان کو آگ میں گرم کرتے ہیں تو یہ نرم ہو جاتے ہیں, پگھل جاتے ہیں, پانی بن جاتے ہیں. یہ لوہار چیزیں کس طرح بناتے ہیں بھائی؟ لوہے کو آگ پر گرم کرتے ہیں اور اس سے پھر وہ نرم ہو جاتا ہے, اس کو جو شکل دینا چاہتے ہیں دے دیتے ہیں. سونا ہے, اس کو آگ پہ خوب گرم کرتے ہیں, یہ نرم ہو جاتا ہے, پانی بن جاتا ہے, اس کو جو شکل دینا چاہتے ہیں وہ دے دیتے ہیں. تو جو چیز آگ میں جل جائے یا گل جائے, گلنے کا کیا معنی؟ پانی بن جائے یا نرم ہو جائے, معلوم ہوا وہ زمین کی جنس میں سے نہیں ہے. ہاں, دو چیزیں اس سے مستثنا ہیں اس ضابطے سے مولانا, ایک راکھ ہے اور ایک چونا. راکھ پہ یہ تعریف صادق آ رہی ہے, راکھ کو آپ جلائیں گے وہ جلے گی بھی نہیں اور اس کو وہ گلے گی بھی نہیں, تو دونوں شرطیں پوری ہو گئی ہیں نہیں؟ وہ آگ میں جلتی بھی نہیں گلتی بھی نہیں, لیکن ضابطے سے مستثنا ہے, پھر بھی اس کے ساتھ تیمم کرنا جائز نہیں. اور چونا, چونا بھائی اس پہ تو تاریخ صادق ہی نہیں آ رہی, کیونکہ ہم نے کیا کہا تھا وہ چیز آگ میں نہ جلے لیکن چونا آگ میں جل جاتا ہے. چونا کیا ہے؟ آگ میں جل جاتا ہے, لیکن وہ اس قاعدے سے مستثنا ہے, اس کو نکال دیے گئے اس قاعدے سے, پھر بھی وہ ہے زمین کی جنس سے بھائی, اور اس کے ساتھ تیمم کرنا جائز ہے. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ تو ضابطہ یہ, تو جو دو چیزیں اس ضابطے سے مستثنا ہے, ضابطہ یہ ہوا کہ جو چیز آگ میں نہ جلے اور نہ گلے وہ زمین کی جنس سے ہے بھائی. البتہ دو چیزیں خارج ہیں مولانا, ایک راکھ اور ایک چونا بھائی. راکھ کو اس میں داخل ہونا چاہیے تھا لیکن پھر بھی ہم نے اسے خارج کر دیا, اور چونے کو اس سے خارج ہونا چاہیے تھا لیکن پھر بھی ہم نے اسے داخل کر دیا اس ضابطے ان چیزوں میں بھائی. صورت سمجھ میں آگے بھائی؟ والنیت فرض فی التیمم, اور نیت فرض ہے تیمم کے اندر. نیت کیا ہے؟ فرض ہے تیمم کے اندر. ومستحبۃ فی الوضوء, اور نیت مستحب ہے کس کے اندر بھائی؟ وضو میں بھائی. جیسے صاحب قدوری نے بتلایا تھا کہ نیت کرنا کیا ہے؟ وضو میں مستحب ہے مولانا. لیکن میں نے بتلایا تھا بھائی کہ علماء محققین کیا فرماتے ہیں بھائی, نیت سنت ہے وضو کے اندر بھائی, سنت ہے بھائی. تو دلائل ہیں ہر ایک کی اپنے بھائی, صاحب قدوری کے نزدیک مستحبات میں ہوگی بھائی. تو تیمم کیوں بھائی, تیمم کے اندر نیت کیوں فرض ہے؟ وضو یہ نائب کس کا ہے؟ وضو کا, اور وضو میں نیت مستحب ہے یا سنت ہے, تو اس کے اندر بھی کیا ہونی چاہیے؟ نیت
مستحب یا سنت، لیکن کہتے ہیں نہیں بھائی تیمم کے اندر نیت فرض ہے، ہمارے فقہاء کرام فرماتے ہیں، کیونکہ تیمم کا معنی ہی کیا ہے؟ ارادہ کرنا، نیت کرنا، لہذا اس کے سمجھ میں آیا، تو اس کے اندر نیت کیا ہے؟ فرض. دلیلیں ہیں ہمارا نا، بڑی دلیلیں ہیں، ایک وجہ میں نے ذکر کر دی، کیونکہ اس کا معنی ہی کیا ہے؟ نیت کرنا، اس کا معنی ہی بتلا رہا ہے بھائی، اس میں نیت ضرور ہونی چاہیے. اچھا، معلوم ہوا جس نے نیت نہیں کی اس کا تیمم بھی نہیں ہوگا، لہذا ایک آدمی ہے، دو آدمی سفر میں جا رہے ہیں بھائی، پانی ختم ہے اور قریب میں کہیں پانی ملنے کا امکان نہیں، اب نماز کا وقت ہوا، اب دونوں کیا کرتے ہیں؟ جو تیمم کرنا چاہیے بھائی، نماز کا وقت ہو گیا، پانی تو کہیں ملے گا نہیں. ایک کہتا ہے بھائی مجھے تو تیمم کا طریقہ ہی نہیں آتا، تو دوسرا اس کو بتلاتا ہے، کہتا ہے دیکھو تیمم یوں کرتے ہیں، اس کے سامنے تیمم کر کے اسے دکھاتا ہے. کیا کرتا ہے؟ اس کے سامنے تیمم کر کے دکھایا، لیکن نیت خود نہیں کی، بس اس کو سکھا رہا ہے. تو تیمم ہوا یا نہیں ہوا والا نا؟ نہیں ہوا. معلوم ہوا کسی کو سکھانے کے لیے، دکھانے کے لیے اگر تیمم کیا جائے اور ارادہ پاکی کا نیت نہیں کی تو تیمم نہیں، لیکن اگر نیت کر لی تو پھر اس کا بھی تیمم کیا ہوگا؟ ہو جائے گا، اس کو دکھانا بھی ہوگا اور پاکی بھی ہوگی. وَيَنْقُضُ التَّيَمُّمَ كُلُّ شَيْءٍ يَنْقُضُ الْوُضُوءَ. اور توڑ دیتی ہے تیمم کو کلو شیئن، ہر وہ چیز، ینقض الوضوء، جو وضو کو توڑ دیتی ہے. بھائی جن جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا تھا جو گزر گئی پیچھے بحث کے اندر، بھائی ان تمام چیزوں سے تیمم بھی ٹوٹ جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ یہ تو تیمم ٹوٹ جائے گا. علماء فرماتے ہیں بھائی صاحب قدوری کی عبارت کے بجائے دوسرے بعض علماء نے جو عبارت نقل کی ہے اپنی کتابوں میں وہ بہتر ہے بھائی. وہ فرماتے ہیں کہ جو چیز اصل کو توڑنے والی ہے وہ تیمم کو بھی توڑ دے گی، اور جو چیز اصل کو نہیں توڑنے والی وہ تیمم کو بھی نہیں توڑ. سمجھ میں آیا؟ صحیح صاحب قدوری نے کیا فرمایا بھائی؟ ہر وہ چیز جو وضو کو توڑ دے گی وہ تیمم کو بھی توڑ دے گی. لیکن بھائی تیمم تو دو قسم پر ہے مولانا، ایک تیمم وضو کا ہوتا ہے اور ایک تیمم غسل کا ہوتا ہے. تو غسل کے تیمم تو یہ وضو کی توڑنے والی چیزیں اس تیمم کو نہیں توڑیں گی مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس کو نہیں توڑیں گی. یہ مانا نہیں ایک آدمی پہ غسل کا غسل واجب ہوا، پانی نہیں ملا، اس نے کیا کر لیا؟ تیمم کر لیا. کیا کر لیا؟ تیمم کر لیا مولانا. اب وہ حالت جنابت میں یا پاک ہو گیا؟ پاک ہو گیا، کسی قسم کا شک کرنے کی ضرورت نہیں، پاک ہو گیا. اچھا اچھا، اس کے لیے اس نے کیا کیا؟ مثلا ایک نماز وغیرہ بھی پڑھ لی بھائی، اب اس نے پیشاب وغیرہ کر لیا، اب آپ بتائیے کیا ہوگا حکم؟ وضو تو ٹوٹ گیا یا نہیں ٹوٹ گیا؟ وضو تو ٹوٹ گیا، اور نماز کے لیے تو وضو ضروری ہے. پھر اب وضو کے لیے کیا کرے گا؟ لیکن وہ غسل والا تیمم نہیں ٹوٹا، بائیمانا کہ اب دوبارہ یہ جنابت میں نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں یہ مانا، یہ مانا نہیں کہ اب وضو ٹوٹتا رہے وہ نمازیں پڑھتا رہے، جی غسل والا تو ٹوٹتا ہی نہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا جو چیز اصل کو توڑنے والی ہے وہ تیمم کو بھی توڑے گی. تو وضو کے تیمم کے لیے اصل کیا ہے؟ وضو بھائی. وضو کے لیے نائب ہے تیمم، اسی طرح غسل کے لیے نائب ہے. تو تیمم کے لیے دو اصل ہوئے، کون کون سے؟
اور وضو اور غسل. تو یہ کبھی نائب ہوتا ہے وضو کا تو اس کے لیے اصل ہے وضو، یہ کبھی نائب ہوتا ہے کس کا؟ غسل کا، تو اس کا اصل کون ہوا؟ غسل. تو جو چیز اس کے اصل کو توڑ دے گی وہ اس تیمم کو بھی توڑ دے گی. لہٰذا ایک آدمی نے جنابت کی حالت میں وہی تیمم کر لی، جنابت تھی اور پھر پانی نہیں ملا اس نے تیمم کر لیا، تو اب یہ جنابت والا تیمم نہیں ٹوٹتا، لیکن اگر اس کو پھر جنابت کا لاحق ہوئے والا نہ، سمجھ میں آیا؟ تو اب جنابت آتی تھی تو اسے کیا ہوتا تھا؟ غسل واجب ہو جاتا تھا بھائی. تو یہاں پر بھی اب دوبارہ وہ تیمم ٹوٹ چکا ہے، دوبارہ کیا کرنا پڑے گا؟ تیمم. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو لہذا مولانا پانی نہیں مل رہا تھا، اب ایک آدمی کو پانی مل گیا، اس کو جنابت لاحق ہوئی تھی اور وہ جنبی ہوا، پانی نہیں ملا، اس نے کیا کیا؟ تیمم کر لیا بھائی غسل کے لیے، تیمم کر لیا، تو تیمم کر لیا بھائی. اچھا ایک آدمی تھا، اس کو اس نے تیمم کیا ہے غسل کا مولانا، اب وہ سفر کر رہا ہے، چلتے چلتے اس کو ایک لوٹا پانی کا مل گیا، ایک لوٹا کس کا مل گیا؟ جس سے خوب سکون سے وضو ہو سکتا ہے. اب آپ بتائیے مولانا اس کا تیمم ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ جی بھائی میں نے کیا بیان کیا، کون سا تیمم کر کے وہ چل رہا ہے؟ غسل والا. اور یہ پانی جو ملا کیا اب اس سے غسل ہو سکتا ہے؟ جب اس سے غسل نہیں ہو سکتا تو غسل والا تیمم بھی اس سے نہیں ٹوٹے گا. ہاں وضو والا تیمم کیا ہوتا تو یہ پانی مل گیا اس سے وضو ہو سکتا ہے آرام سے بھائی، لہذا وہ تیمم کیا ہوگا؟ ٹوٹ جائے گا. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ چیز جو اصل کو توڑنے والی ہے وہ تیمم کو بھی توڑے گی، سمجھ میں آیا؟ تو غسل اتنا پانی مل جائے جسے غسل کر سکے پھر وہ تیمم ٹوٹ جائے گا، غسل کرنا پڑے گا. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وَيَنْقُضُ التَّيَمُّمَ كُلُّ شَيْءٍ يَنْقُضُ الْوُضُوءَ، اور توڑ دے گی تیمم کو ہر وہ چیز جو توڑ دیتی ہے وضو کو. وَيَنْقُضُهُ أَيْضًا رُؤْيَةُ الْمَاءِ إِذَا قَدَرَ عَلَى اسْتِعْمَالِهِ، اور توڑ دیتی ہے جی ایزن کا معنی بھی کے کریں گے بھی. اچھا اور توڑ دیتی ہے رؤیت الماء، پانی کا دیکھنا بھی، پانی کا دیکھنا بھی اس تیمم کو توڑ دیتا ہے. اذا قدر علی استعمالہ، جب وہ قادر ہو اس کے استعمال پر، جب وہ قادر ہو اس کے استعمال. صرف پانی مل جائے بھائی آپ فوراً حکم لگا دیں بھائی ہم نے قدوری کے اندر مسئلہ پڑا تھا، پانی مل جائے تو تیمم کیا ہوگا؟ ٹوٹ جائے گا. نہیں بھائی نہیں، پانی تو مل گیا وہ، لیکن وہ جس نے تیمم کیا وہ تو مریض ہے، اب بھی کیا کرتا ہے؟ پانی استعمال کرے گا تو اس کا مرض بڑھ گیا، تو معلوم ہوا وہ ابھی بھی پانی پر قادر نہیں، تو گویا پانی یوں سمجھا جائے گا ہے ہی نہیں، یوں سمجھا جائے گا. تو لہذا صرف پانی کا ملنے سے نہیں بلکہ پانی ملے بھی اور وہ اس کے استعمال پر قادر بھی ہو، اسی لیے کہا وَيَنْخُذُهُ أَيْضًا رُؤْيَةُ الْمَاءِ إِذَا قَدَرَ عَلَى اسْتِعْمَالِهِ، اور توڑ دیتا ہے پانی کا دیکھنا بھی تیمم کو جب وہ شخص قادر ہو اس پانی کے استعمال پر. وَلَا يَجُوزُ التَّيَمُّمُ إِلَّا بِصَعِيدٍ طَاهِرٍ، اور جائز نہیں ہے مولانا تیمم مگر پاک مٹی کے ساتھ. بھائی تیمم صرف کس کے ساتھ جائز ہے؟ بھائی زمین کی جنس میں تو ہو لیکن اس کا پاک ہونا ضروری ہے. چنانچہ فقہائے کرام لکھتے ہیں مولانا
ایک زمین ہے اس پر کسی نے پیشاب وغیرہ کر دیا لیکن وہ زمین دھوپ کے اثر سے خشک ہو گئی اور پیشاب کا اثر وغیرہ بو وغیرہ وہاں سے بالکل ختم ہو گئی، اس زمین پر نماز پڑھ سکتا ہے لیکن اس سے تیمم کرنا جائز نہیں، کیونکہ تیمم کے لیے کیا شرط ضروری ہے بھائی؟ زمین تو وہ پاک ہو گئی لیکن تیمم کرنا اس سے جائز نہیں. ہاں اگر پتہ نہیں ہے تو پھر بھی ایسے کبھی شک وہم نہیں کرنا چاہیے، سمجھ میں آئے؟ پتہ نہ ہو تو پھر شک اور وہم نہیں کرنا چاہیے، ہاں پتہ ہو تو پھر اس جگہ سے تیمم نہیں کر سکتے بھائی. اور میں نے آپ کو بتایا بھائی تیمم کن چیزوں سے جائز ہے، جو چیزیں زمین کی جنس میں سے ہیں. لیکن اگر زمین کی جنس سے نہ ہو، مثلاً غلہ پڑا ہوا ہے یا کپڑے پڑے ہیں یا لکڑی پڑی ہے ان پر گرد اور مٹی پڑی ہوئی ہے، تو پھر اس صورت میں ان سے بھی کیا ہے تیمم کرنا جائز ہے، جائز. جبکہ جو چیزیں زمین کی جنس میں سے ہیں ان پر بالکل سرے سے کوئی گرد نہ ہو پھر بھی ان سے تیمم جائز. لہذا ایک پتھر پڑا ہے، ایک اینٹ پڑی ہے، اس پر کوئی گرد نہیں ہے پھر بھی اسے تیمم. اور اگر بالکل دھلا ہوا ہے، صاف ستھرا پتھر چمک رہا ہے مولانا، پھر بھی اسے تیمم جائز ہے. یہ ضرور یاد رکھنا بھائی، زمین کی جنس میں سے ہو تو پھر اس پر گرد کا ہونا ضروری، بالکل صاف ستھرا پھر بھی تیمم ہو جائے. جی چلیے مولانا، بس مولانا هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقة الكلام.